ने दौर में ऐसे हालात में आप यहाँ पे तशरीफ लाए, ये हमारे लिए बहुत खुशाइन बात है। इस वक्त आधा शहर नहीं तो हम ये भी कह सकते हैं कि पूरा शहर पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर के दौर से गुजर रहा है। आपको लगता है कि हम लोग जो हैं नॉर्मल लोग हैं, हम लोग नॉर्मल लोग नहीं हैं। जैसे किसी के घर में कोई मौत हो जाती है, उसके बाद वो इंसान बहुत दिन तक नॉर्मल नहीं हो पाता। ऐसे हालात में आप लोगों का वेलकम करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और बहुत खुशी है कि आप यहाँ पे तशरीफ लाए। ये इस बात का सबूत है कि हालात कैसे भी हों, हमको एक रखनी है, आगे बढ़ते रहना है एक पॉजिटिव सोच के साथ। मैं सोचता हूँ कि शहर के जितने भी पॉजिटिव लोग हैं वो ये अल्फाज उधार लेके बयान कर दीजिए। इजाज़त। उन्होंने आप ही के लिए और इस दौर के लिए और इन हालात के लिए लिखा था, कोई उम्मीद, जब हम कह रहे हैं यहाँ पे कोई नहीं है, कोई सूरत नजर नहीं है। अगर आप देखें तो कई बार लोग पूछते हैं कि ये जो हालात चल रहे हैं क्या होगा, इसका क्या इलाज है। अब देखिए कि ये उनका जो दौर था उस वक्त भी कुछ ऐसे ही हालात थे। 1857 उन्होंने अपनी आंखों से होते हुए देखा। ये तो उसका कुछ भी नहीं है, अशीर भी नहीं है उसके मुकाबले में। तो वो कहते हैं कोई उम्मीद बद नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती, मरते हैं आरज़ू में मरने की, मौत आती है पर नहीं। पहले आती थी, पहले आती थी, पहले आती थी हाले दिल पे रसी। अब इसे मुकम्मल कर देने से इसका मफहूम खराब हो जाता है। तो मेरा जी चाहता है मैं आधे घंटे तक कहूँ अब किसी बात पर नहीं आती। बहुत ही खूबसूरत गज़ल है और इसे खूबसूरत कहते वक्त भी दिल दुखता है। बहुत दिलदोज़ गज़ल है, बहुत पुरअसर गज़ल है और मौत का एक दिन मुअय्यन है। हम सब बहुत दिन तक इस दुनिया में नहीं हैं, नींद क्यों रात भर नहीं। काश ये ख्याल उन लोगों को भी आता जिसकी वजह से हमारी रात जो है और स्याह होती जा रही है। खैर ये सारी बातें होती रहेंगी। ये जो दौर है इससे ज़्यादा मुश्किलों भरा दौर मिर्ज़ा गालिब का था और आज की जो हमारी पेशकश है ये दास्तान गालिब है। दास्तान गालिब का मतलब कि मिर्ज़ा गालिब की कहानी हमने दास्तान की ज़बानी आज आप तक पहुँचाने की कोशिश की है। आपने इस मौजू पे बहुत से सेमिनार अटेंड किए होंगे, कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की होंगी, बाहर सैकड़ों किताबें मौजूद हैं, आपने पढ़ी होंगी, बहुत से आपने ड्रामे देखे होंगे, आपने फिल्में भी देखी हैं, आपने सीरियल्स भी देखे हैं। हमारी एक छोटी सी कोशिश है, छोटी इस तरह से कि बहुत ज़्यादा वक्त हम नहीं लेंगे, तकरीबन 45-50 मिनट की ये कोशिश है। मैं दावत देना चाहूँगा फौजिया दास्तान को। फौजिया हमारे वोमन दास्तान गो ने लिखा और सबसे ज़्यादा इसमें जो मोहब्बत है वो इनकी है, फौजिया की और फिरोज़ की। इन्हीं ने ये परफॉर्मेंस कतर या दोहा कहाँ किसी जगह के लिए ओमान के लिए सोची थी और इस तरह से हम इसे पहली बार आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। नवाज़िश जी कॉन्टेक्स्ट से ठीक है जी आवाज़ आ रही है। तो
حاضرین، داستان گوئی کی اس محفل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ داستان گوئی نام ہے اس فن کا جس میں داستانیں بیان کی جاتی ہیں۔ تو داستانیں تو بہت سی سنائی گئی ہیں، طلسم ہوشربا سے داستانیں سنائی گئی ہیں، امیر حمزہ سے داستانیں سنائی گئی ہیں، ہم نے گاندھی جی پہ داستان پیش کی ہے، مہابھارت پیش کی ہے اردو میں، رادھا کرشن پیش کی ہے اردو میں، داستان رام پیش کی ہے اردو میں۔ اور حاضرین، آج میری یہ خوش نصیبی ہے کہ آپ سب بزرگوں کے ساتھ شمی منفی سر یہاں بیٹھے ہیں، اور میں پہلی بار آپ کے سامنے داستان پیش کر رہی ہوں۔ کوئی بہت بہت شکریہ سر۔ تو شمیم سر سے ہمیشہ حوصلہ افزائی ملتی رہی ہے، اور آج کے داستان میں اگر کوئی غلطی ہو تو معاف کیجیے گا۔ میں ساری بزرگوں سے اجازت لے کے داستان شروع کرتی ہوں۔ حاضرین، داستان میں اگر آپ کو کوئی چیز پسند آئے، کوئی لطف آئے، آپ کو کوئی بات اچھی لگے تو آپ کہیں گے مجھے ہمیشہ لگتا ہے کہ ایک زمانہ تھا کہا جاتا تھا کہ جس کی تالی پٹ گئی اس کی عزت اتر گئی، مگر اب زمانہ بدل گیا ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ جس کی تالی نہیں پٹتی اس کی عزت اتر جاتی ہے۔ تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ چاہیں تو تالی بجا سکتے ہیں، آپ چاہیں تو واہ واہ کر سکتے ہیں۔ ان کو بلا دیجیے ذرا سامنے۔ کچھ پڑھ کے پھونک دیجئے، کوئی دعا اچھی سی، شاید مان جائے بات۔ دعا پڑھنے سے ہوا ہے، آپ نہیں پڑھ۔ تو فاطمہ حضرات، پیش ہے داستان مرزا غالب۔ تو وہ ایک فنکار جو اب حال و مستقبل کا عنوان ہے، وہ جس کے نام سے تہذیب کا چہرہ درخشاں ہے، کبھی داستانیں اس نے لکھی حسن و الفت کی، جو صدیوں روح انسان کو ابھی بخشیں گی شادابی۔ کبھی بحر غمی انسان کی تہ میں ڈوب کر اس نے، چمک ہے جاویدہ جن کی چنے ایسے گوہر اس نے، کبھی اس نے دیا انسانیت کا درس عالم کو، تجسس کی نئی راہیں دکھائی ابن آدم کو، کہا تم عالم امکان کو اپنا نقش پا جانو، پیو میں آگہی کی اپنی اس ہستی کو پہچانو۔ عجب آزاد و خود آگاہ ایک فنکار تھا غالب، مزاج فکر و فن کا نیا معیار تھا غالب، اسے ہم یاد کرتے ہیں تو دل یہ گنگناتا ہے، ہوئی مدت کہ غالب مر گیا پر یاد آتا ہے، ہوئی مدت کہ غالب مر گیا پر یاد آتا ہے۔ تو حاضرین، ایسا کون ہوگا بھلا جو غالب کو نہ جانتا ہوگا، لیکن کم ہی لوگوں کو اس بات کا پتا ہوگا کہ غالب کو داستانوں کا کتنا شوق تھا۔ ایک دیباجی میں انہوں نے لکھا کہ داستان میں وہ کچھ سنو جو کبھی کسی نے نہ دیکھا ہو اور نہ سنا ہو۔ داستان ترازی من جملہ فنون سخن ہے، سچ یہ ہے کہ دل بہلانے کے لیے اچھا فن ہے۔ لکھتے ہیں کہ ہر جمعرات کو محمد مرزا داستان کے وقت آ جاتا تھا، داستان سناتا تھا اور ڈھیر سارا انعام پاتا تھا۔ غالب خود ایک شاہکار داستان لکھنا چاہتے تھے، لیکن حالات سازگار نہ ہو سکے اور غالب داستان نہ لکھ سکے۔ تو چلیے اس کمی کی تلافی یوں کرتے ہیں کہ ہم آج غالب کی داستان کہتے ہیں، کچھ اپنی کچھ بذریعہ ان کی زبان کہتے ہیں۔ تو غالب اس خاندان سے تھے جس کے فرد کبھی اپنے لیے تلوار چلاتے تھے، لیکن غالب کے باپ اور چچا دونوں کرائے کی تلوار دوسروں کے لیے چلاتے تھے۔ غالب کے والد عبداللہ بیگ خان الور کے راجہ بختیار سنگھ کے لیے تلوار چلاتے تھے۔ ایک جنگ میں تلوار ہاتھ میں لیے اپنے راجپوت راجہ کے لیے کٹ مرے۔ اس کے بعد چچا نصر اللہ بیگ بچوں کے سرپرست بنے۔ وہ مرہٹوں کی فوج میں بڑے افسر تھے، بعد میں انگریزوں کے افسر بنے، لیکن ایک جنگ میں وہ بھی جان سے گئے۔ بچپن سے جو حادثے شروع ہوئے وہ کبھی نہ تھمے، تمام عمر مرزا غالب کا مقدر بنے رہے۔ انہیں پورا یقین تھا کہ قسمت ہی ان کی سب سے بڑی دشمن ہے، تبھی تو کبھی خود سے، کبھی غم سے اور کبھی غم دینے والے سے ہم کلام رہا کرتے تھے۔ دل ناداں
تجھے ہوا کیا ہے؟ آخر اس درد کی دوا کیا ہے؟ ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے؟ میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے؟ جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ اے خدا کیا ہے؟ ہم کو پھر یہ ہنگامہ اے خدا کیا ہے؟ ہم کو ان سے وفا کی ہے امید، جو نہیں جانتے وفا کیا ہے، جو نہیں جانتے وفا کیا ہے۔ مرزا غالب جب جب غم کی ترن میں مدغم ہو جاتے تھے تو اپنے دکھوں کو خطوں میں لکھ کر دنیا کو عبرت پکڑاتے تھے۔ جب زبانی اپنی داستانیں عجب سناتے تھے تو لوگ باپ دانتوں میں انگلی دباتے تھے۔ پسندیدہ جملہ تھا کہ میرا باپ نہ مرتا اگر وہ میرا باپ نہ ہوتا، چچا بھی زندہ رہتا اگر میرے سر پر ہاتھ نہ دھرتا، میرا محسن کبھی نہیں بچتا، وہ جی ہی نہیں سکتا۔ ریزیڈنٹ صاحب دلی کے میرے مقدمے سے کیا راضی ہوئے، بس یہ سمجھو کہ میرا حق دلانے پر ہی معصوم ہوئے۔ اسٹرلنگ صاحب بہادر سیکرٹری کلکتہ والے جیسے ہی میری درخواست سے متفق ہوئے بس بے بات ناگہ مارے گئے۔ بادشاہ کے ولی عہد نے میرا مشاہدہ بڑھایا اور غریب کو فوراً موت دیا گیا۔ نصیر الدین حیدر اور نواب واجد علی شاہ ایک ایک فصیلے میں نمٹ گئے، ایک جان سے گئے اور دوسرے حکومت سے۔ ہاں، بہادر شاہ ظفر کی حکومت کچھ سخت جان نکلی، 7 برس مجھے روٹی دے کر ڈوبی۔ اب لوگ کہتے ہیں دکن والوں سے مدد مانگو، اور میں سوچتا ہوں کہ کچھ دن نظام کی حکومت اور چل لے، وہی وہاں سے کچھ دیکھ کر دکن پر حل کیوں چلواؤں۔ کافریں رنج و علم اور پریشان ہوتی، زندگی اپنے مسائل سے گریزاں ہوتی، شدت یاس میں کیا حالت انسان ہوتی، تو نہ بتلاتا تو مشکل کبھی آسان ہوتی، عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا۔ تو غالب کے باپ جب مہاراجہ بختاور سنگھ بہادر کی رفاقت میں مارے گئے تو غالب قریب 4-4.5 سال کے تھے۔ مہاراجہ نے حکم دیا کہ تالوا نام کا ایک گاؤں بچے کے نام کیا جائے۔ نصر اللہ بیر خاں بہادر جو غالب کے چچا تھے وہ بھتیجے کے سرپرست بنے، گاؤں کا انتظام دیکھنے لگے۔ غالب اور ان کے بھائی یوسف کو وہی پال رہے تھے جب وہ ایک جنگ میں مارے گئے۔ اس وقت انہیں فوج رکھنے کے لاکھوں ملتے تھے، تو اب وہ سب بھی بند ہو گئے۔ اب سب کے سب بس صرف اور صرف پینشن کے سہارے تھے۔ حالانکہ غالب پینشن کے معاملے کو لے کر کلکتے تک گئے، بار بار انتظامیہ کے بدلنے سے یہ سارے پیسے بھی جھگڑے میں پڑ گئے۔ نواب گورنر سے ملے، سارے کاغذات دکھائے گئے، لیکن انگریز عملے کی جھنگ نے معاملات اتنے الجھا دیے کہ ان سارے کاموں میں 2 سال گزر گئے، لیکن نتیجہ وہی ڈھاک کے 2 پات ہی رہے۔ غالب ناکام و نامراد واپس آ گئے۔ بس کی دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا، حیف اس 4 گرہ کپڑے کی قسمت غالب، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا۔ تو میر کی تقلید میں غالب بھی تمام عمر ناکامیوں سے کام لیتے رہے۔ یوں تو مرزا غالب کی سبھی باتیں اور کام نرالے ہوتے تھے۔ وہ جب جب اپنا مذاق اڑاتے تھے تو زمین و آسمان کے قلابے ملاتے تھے، کہا کرتے تھے کہ صرف اس دنیا کے لوگ اوپر جا کر سزا نہیں پاتے ہیں، کبھی کبھی وہاں کے گنہگار بھی سزا کے لیے یہاں بھیج دیے جاتے ہیں۔ چنانچہ میں اس دنیا میں 27 دسمبر 1797 کو سزا کے لیے بھیجا گیا۔ 13 برس آگرہ کے حوالات میں رہا۔ 8 اگست 1810 کو میرا بیاہ ہوا اور میرے واسطے حکم دوام البس صادر ہوا۔
امراؤ بیگم نام کی ایک بیڑی کو پاؤں کی زنجیر بنایا گیا اور دلی شہر کو میرا زندہ مقرر کر دیا گیا۔ بھائی میں پرسوں بعد دلی کے جیل خانے سے بھاگا، 3 برس تک کلکتہ، بنارس وغیرہ میں پھرتا رہا، لیکن پکڑا گیا اور واپس پرانی جیل میں آ گیا۔ حاضرین، مرزا غالب نے 11-12 سال کی عمر سے ہی شعر لکھنے شروع کر دیے تھے۔ بے استاد تھے، یعنی کسی سے اصلاح نہیں لیتے تھے۔ 15 برس کی عمر سے 25 برس کی عمر تک جو دل میں آیا لکھتے رہے۔ ان 10 سالوں میں ہزاروں صفحات جمع ہو گئے، لیکن ذوق اتنا اعلیٰ رکھتے تھے کہ ہزاروں شعر کاٹ کر پھینک دیے، بس کچھ ہیرے موتی بچا کر دیوان میں رکھ لیے، جو دشتے جنون کی تاریکیوں میں آج تک چاند سورج بن کر چمکتے ہیں اور فکر و فن کی آپ روح سمجھے جاتے ہیں۔ اس کا انداز جدا، لہجہ جدا، ساز جدا، فکر کی طرز جدا، کہنے کا انداز جدا، واقف راز حقیقت تھی نگاہ غالب، مختصر یہ کہ جدا سب سے تھی راہ غالب۔ تو عبدالرحمن بشنوری کا ایک جملہ آپ سب کی توجہ کا ہے طالب۔ فرمایا ہندوستان کی الہامی کتابیں 2 ہیں، ایک وید مقدس اور دوسری دیوان غالب۔ اب غالب فلسفی تھے یا نہیں یہ ہم نہیں جانتے، لیکن ان کے دل و دماغ میں سوال ہی سوال محو پرواز تھے۔ سینکڑوں شعر سوال سے شروع ہو کر سوال پر ہی ختم ہوتے ہیں۔ دیوان کا پہلا شعر ہی سوال سے شروع ہوتا ہے۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پے کرے تصویر کا۔ یا یہ شعر دیکھیے، ہے کہاں تمنا کو دوسرا قدم یارب، ہم نے دشت امکان کو ایک نقش پا پایا۔ شگفتہ مزاجی غالب کے مزاج میں تھی، شوخی رگ رگ میں سمائی تھی۔ اتنے بازک انسان تھے کہ کبھی دوسروں پر نہیں ہنسے، کیونکہ اپنے آپ پر ہنسنے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ ان کی عادت تھی کہ وہ چوسر اور شطرنج شرط لگا کر کھیلتے تھے۔ بھائی کھیل کھیل میں کچھ پیسے بھی مل جاتے تھے۔ کوتوال غالب کے پرانے دشمن تھے اور وہ بس کسی موقع کی تلاش میں تھے۔ تو ایک بار مرزا غالب کو چوسر میں جوا کھیلنے کے جرم میں پولیس والے پکڑ کر لے گئے۔ حالانکہ انگریزی مجسٹریٹ ان کے دوست تھے، لیکن اس گرفتاری پر وہ بھی چپ رہے۔ جب قید سے چھوٹے تو انہیں سدھارنے کے مقصد سے ان کے پیر یعنی کالے صاحب غالب کو اپنے مکان پر لے آئے۔ اگلے روز ایک دوست آئے اور رہائی کی مبارکباد دینے لگے۔ غالب بولے، تم غلط سمجھے، ہمارے حالات کہاں بدلے؟ بھائی پہلے ہم گورے کی قید میں تھے، اب کالے کی قید میں ہیں۔ وہ طنز، وہ خطاب، وہ اشعار، وہ سخن، سانسوں کی وہ نسیم، وہ احساس کی جلن، اف وہ نگاہ فن سے نکلتی ہوئی کرن، اللہ رے وہ زور طبیعت وہ بانک پن، خوگر ہوا جو درد سے درماں بنا دیا، جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا، جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا۔ تنگ دستی کے دنوں میں جب پینشن وغیرہ بند تھی تو شراب بھی نہیں مل پا رہی تھی، سو اپنی حالت ایک خط میں کچھ یوں بیان کی۔ میر مہدی، صبح کا وقت ہے، جاڑا خوب پڑ رہا ہے، انگیٹھی سامنے رکھی ہوئی ہے، 2 حرف لکھتا ہوں اور ہاتھ تاپتا جاتا ہوں، آگ میں گرمی سہی مگر وہ آتش میں کہاں کہ 2 جام پی لیے دل توانا ہو گیا، دماغ روشن ہو گیا، سوچو ساقی کوثر کا بندہ اور تشنہ لب، ہائے غضب ہائے غضب ہائے غضب، نام کا ہے میرے وہ دکھ کہ کسی کو نہ ملا، کام کا ہے میرے وہ فتنہ کہ برپا نہ ہوا، کس سے محرومی قسمت کی شکایت کیجے، ہم نے چاہا تھا کہ مر جائیں سو وہ بھی نہ ہوا، ہم نے چاہا تھا کہ مر جائیں سو وہ بھی نہ ہوا۔ تو دلی کالج کے پرنسپل شاعری کرتے تھے اور مرزا غالب سے اصلاح لیتے تھے۔ ایک بار انہوں نے مرزا غالب کو دلی کالج میں ملازمت کی دعوت دی۔ جب مرزا صاحب اگلے دن دلی کالج پہنچے تو دربان سے سلام اندر بھجوایا۔
प्रिंसिपल साहब गालिब को लेने दरवाजे तक नहीं आए तो मिर्जा गालिब वापस आ गए। बस शाम को जब वो उनके घर पहुंचे तो उन्होंने पूछा, मिर्जा जब आप दरवाजे तक आ ही गए थे तो अंदर तशरीफ क्यों नहीं लाए? मिर्जा गालिब ने कहा, भाई तुम मुझे लेने दरवाजे तक नहीं आए तो मैं वापस आ गया। ये सुनकर प्रिंसिपल साहब मुस्कुराने लगे और कहने लगे, भाई मैं प्रिंसिपल हूँ, असातिज़ा के इस्तकबाल के लिए दरवाजे तक नहीं जा सकता। मिर्जा गालिब ने कहा, भाई हमें तो लगता था कि नौकरी करने से इज्जत बढ़ेगी, यहाँ तो पहले ही घट गई, ऐसी मुलाजमत तुम्हें सलामत। शायरी के साथ साथ मिर्जा गालिब हाजिर जवाबी के भी बादशाह थे। तो मिर्जा साहब के दोस्तों में एक हकीम साहब थे जिन्हें आम नहीं पसंद थे। भाई गालिब तो आमों पर जान देते थे, लेकिन हकीम साहब आमों के नुकसान गिनाते रहते थे। दोनों दोस्त इस मामले में अक्सर महफिल बहस रहा करते थे। तो एक दिन हकीम साहब गालिब के बरामदे में बैठे थे। इतने में कुछ कुम्हार अपने गधों के साथ वहां से गुजरे। अब गली में आम के छिलके पड़े हुए थे। गधों ने चलते चलते उन्हें सूंघा और छोड़कर आगे की तरफ बढ़ गए। हकीम साहब भी देखकर बहुत खुश हो गए, चहकर बोले, देखिए देखिए देखिए, गधे तक आम नहीं खाते। गालिब बोले, बेशक गधे आम नहीं खाते। मौलाना फजले हक जावेद अख्तर के दादा के दादा थे और मिर्जा गालिब के निहायत करीबी दोस्त थे और मिर्जा गालिब की तरह वो भी आमों पर बेहद फिदा थे। एक बार मिर्जा गालिब से कहने लगे, अब मिर्जा आमों में क्या क्या खूबियां होनी चाहिए? मिर्जा गालिब ने जवाब दिया, आमों में सिर्फ 2 खूबियां होनी चाहिए, एक तो मीठे हों और दूसरे बहुत से हों। मुफ्ती सदरुद्दीन आज़ूदार एक दिन मिर्जा गालिब को बहुत देर तक समझाते रहे, मिर्जा शराब पीने के बहुत से नुकसानात हैं और सबसे बड़ा नुकसान तो ये है कि शराबी आदमी की दुआ कबूल नहीं होती। मिर्जा गालिब कहने लगे, मगर जब वो दुआ मांगेगा ही नहीं तो कबूल क्यों करोगी? अब मुफ्ती साहब बहस पर उतर आए, कहने लगे, भाई क्यों नहीं मांगता दुआ? मिर्जा गालिब ने जवाब दिया, भाई दुआ तो तब मांगेगा जब उसे कुछ चाहिए होगा। अब जिस खुशनसीब के पास शराब है उसे भला कुछ और क्यों कर चाहिए होगा। जामी शराब उछाल के तारा बना दिया, उर्दू को उसने अंजुमन आरा बना दिया। गालिब जब कलकत्ते गए थे तो अच्छे खूबसूरत जवान थे, काल सेब से मुशाबिह थे, दाढ़ी मूंछ से आजाद थे, बदन छरेरा था, रंग चंपई था, लंबे कद के शानदार इंसान थे। लोग देखते तो देखते ही रह जाते थे। लेकिन जब कलकत्ते से वापस आए तो दाढ़ी मूंछ में बाल सफेद आ गए थे। तीसरे दिन छोटी के से अंडे गालों पर नजर आने लगे। मजबूरी में दाढ़ी रख ली, बल्कि छोड़ दी। भाई ध्यान देने की बात यह है कि हमसाई खुदा की दाढ़ी जन्नत की कुंजी हरगिज न थी। मस्जिद के साए में एक घर बना लिया है, ये बंदा एक कमीना हमसाया एक खुदा है। हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। कलकत्ते गया था तो मेरा कसद सयाहत का भी था। सोचा था पेंशन अगर खुल जाएगी तो उसे अपने साथ मिलाया करूंगा, कुछ रोज आजादी के मजे लूंगा। जहां दिल लगा रह गया, जहां से दिल उखड़ा चल दिया। लेकिन किस्मत में तो कुछ और ही लिखा था, सो वापस आना पड़ा। हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। मिर्जा गालिब खुद को देखकर कड़वी हंसी हंसा करते थे। दोस्तों से कहा करते थे कि ना आजाद हूँ ना मुक़य्यद हूँ, ना रंजूर हूँ ना तंदुरुस्त हूँ, ना जिंदा हूँ ना मुर्दा हूँ, ना खुश हूँ ना नाखुश हूँ। जिए जाता हूँ, बातें किए जाता हूँ, रोटी रोज खाता हूँ, शराब गाह गाह पिए जाता हूँ। ना शुक्र है ना शिकायत है, जो कहा वो बस भी हिकायत है। दुनियादार नहीं मक्कार नहीं, खुशामद मेरा शियार नहीं, जिसमें जो सिफत देखता हूँ वो बयान करता हूँ। जहाँ और ऐब है वहाँ ये भी एक ऐब है कि झूठ नहीं बोलता हूँ। हिसाब से मेरा जी घबराता है और मुझको घटाना और जोड़ लगाना नहीं आता है। फैज रसानी और कद्रदानी को क्या रोएं, अपनी तकमील ही की फुर्सत नहीं।
ہوں گرمی نشاتے تصور سے نغمہ سنج، میں گلشنے نا آفریدہ ہوں۔ تو ایک بار ایک انگریز شاگرد کا دوپہر کے وقت غالب کے گھر آنا ہوا۔ اب وہ انگریز یہ دیکھ کر حیران تھا کہ مہینہ تو رمضان کا چل رہا ہے اور غالب کے سامنے کھانے پینے کا سامان رکھا ہوا ہے۔ اس غریب نے جھجکتے ہوئے پوچھا، کیا آپ نے آج روزہ نہیں رکھا؟ غالب نے چہک کر جواب دیا، میں روزہ رکھتا ہوں لیکن روزے کو بہلاتا رہتا ہوں، کبھی پانی پی لیا، کبھی حقہ پی لیا اور کبھی کبھار کوئی ٹکڑا روٹی کا بھی کھا لیا۔ بھئی یہاں کے لوگ عجیب ہیں، میں تو روزہ بہلاتا ہوں اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ غالب روزہ نہیں رکھتا۔ بتائیے، یہ نہیں جانتے کہ روزہ رکھ کر بھول جانا، اس کی قدر نہ کرنا الگ چیز ہے، اور روزہ بہلانا یہ تو اور چیز ہے۔ آتا ہے داغ حسرت دل کا شمار یاد، مجھ سے میرے گناہ کا حساب اے خدا نہ مانگ۔ تو ایک بار جب مرزا غالب کی پینشن جاری ہونے کی بات پھر سے بند ہو گئی تو ایک دوست نے حال پوچھا۔ مرزا غالب نے جواب میں لکھا، میاں بے رزق جینے کا ڈھب اب مجھے آ گیا۔ اس طرف سے خاطر جمع رکھنا، رمضان کا مہینہ روزے کھا کھا کر کاٹا، خدا رزاق ہے، غم کھاؤں گا جو کچھ اور کھانے کو نہ ملا، غم کھاؤں گا جو کچھ اور کھانے کو نہ ملا۔ نغمائے شادی بھی ہے لے میں تیری اور غم بھی، سادگی بھی تیرے اشعار میں اور پیچ و خم بھی، ایک ہی جام میں امرت بھی گھلا ہے سم بھی، کچھ تیری محفل میں محرم بھی ہے نہ محرم بھی، کو نہ سمجھے تیرے اشعار مگر سنتے ہیں، جو سمجھ لیتے ہیں وہ وجد میں سر دھنتے ہیں، جو سمجھ لیتے ہیں وہ وجد میں سر دھنتے ہیں۔ تو مرزا غالب کی بیوی روزے نماز کی بڑی پابند تھی، میاں کی حرکتوں کے باعث ہمیشہ ان سے ناراض رہتی تھی، شراب کی پاداش میں اپنے برتنوں میں کھانا تک نہ دیتی تھی۔ ایک دن غالب گھر آئے تو دیکھا کہ بیوی نماز پڑھ رہی تھی۔ غالب بولے کہ مردوں کا نماز پڑھنا تو سمجھ میں آتا ہے کہ انہیں عبادت کے عوض حوریں ملیں گی، لیکن آپ کیوں نماز پڑھتی رہتی ہیں؟ حوریں آپ کے کس کام کی؟ سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کو کس کی تلاش ہے۔ اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور خیر خدا خدا کر کے کسی طرح غالب کے دن پلٹے جب وہ قلعے کی ملازمت میں آئے۔ قلعے کی ملازمت میں آئے تو 7 پارچے اور سرپیج مالائے مروری خلق میں ملے۔ بہادر شاہ ظفر سے نجم الدولہ، دبیر الملک اور نظام جنگ جیسے خطاب ملے۔ کچھ دن بادشاہ کے مصاحب رہے، پھر استاد بنے۔ کچھ دن بادشاہ کے مصاحب رہے اور پھر استاد بنے۔ غالب دنیا دار نہیں تھے، تقریباً فقیر تھے، سو بہت سی عزت اور تھوڑی سی دولت چاہتے تھے۔ مکان کبھی گھر کا نہ ہو سکا، کرائے کی حویلی میں رہتے تھے، تمام عمر وہیں رہتے رہے، ان کے دل نہ پلٹنے تھے نہ پلٹے۔ صحرائے زندگی کو گلستان بنا دیا، صحرا بے غم کو درد کا درماں بنا دیا، ہر جوئے خون کو شمع فروزاں بنا دیا، جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا، جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا۔ تو جن دنوں وہ قلعے کی ملازمت میں تھے وہ دن ان کی زندگی کے بہترین دن تھے۔ اس دور کے قصے اور لطیفے بچے بچے کو زبانی یاد تھے۔ تو ایک بار بہادر شاہ ظفر اپنے درباریوں کے ساتھ باغ میں ٹہل رہے تھے۔ بھائی مرزا غالب بھی ساتھ ساتھ تھے۔ اس شاہی باغ کے آم سوائے بادشاہ اور بیگمات کے کسی اور کو میسر نہ آ سکتے تھے۔ اب مرزا غالب بار بار آموں کے پاس جاتے تھے، بہت غور سے کچھ دیکھنے کی کوشش کرتے تھے اور واپس لوٹ آتے تھے۔ مرزا یہ کیا کر رہے تھے؟ بادشاہ سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ مرزا صاحب سے پوچھنے لگے، مرزا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مرزا غالب نے جواب دیا، جی جناب، ہم نے بچپن سے سن رکھا ہے کہ دانے دانے پر کھانے والے کا نام لکھا ہوتا ہے، میں دیکھ رہا تھا کیا کسی آم پر میرا بھی نام لکھا ہے؟ یہ جواب سن کر بہادر شاہ ظفر مسکرا دیے اور اسی شام آموں کا ایک ٹوکرا غالب کے ہاں بھجوا دیا۔ مرزا
गर्मियों के जमाने में एक छोटे से तंग कमरे में दोपहर गुजारते थे। तो एक बार रमजान के महीने में मुफ्ती सदरुद्दीन मिर्जा गालिब से मिलने उनके घर चले आए। तो देखा कि मिर्जा अपने एक दोस्त के साथ चौसा खेल रहे थे। मुफ्ती ने हैरतज़दा हो गए, कहने लगे कि हमने तो सुना था कि रमजान के महीने में शैतान तख्त कैद कर दिया जाता है। गालिब बोले, सही सुना था आपने, बिल्कुल सही सुना था। जहाँ शैतान कैद रहता है वो यही कोठरी है। जब रमजान का महीना खत्म हुआ तो मिर्जा गालिब बादशाह सलामत की खिदमत में हाजिर हुए। बादशाह सलामत ने पूछा, मिर्जा इस बार कितने रोजे रखे? मिर्जा गालिब ने जवाब दिया, जी एक नहीं रख सके। एक रात गालिब से मिलने उनके घर से सैयद बाद मुलाकात जब चलने लगे तो मिर्जा खुद हाथ में शमादान लेकर लबे फर्श तक छोड़ने आए ताकि सर सैयद रोशनी में अपना जूता देखकर पहन सकें। सर सैयद बोले, क़िल्लाओ काबा, आप क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं? हम अपना जूता पहचानते हैं, टटोल कर भी पहन लेंगे। गालिब बोले, ये मत समझिए कि हम आपको रोशनी दिखा रहे हैं, भाई हम तो अपना नया जूता बचा रहे हैं। गालिब को अभी किले में काम करते हुए चंद ही साल हुए थे और उस्ताद शामली भी ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि 1857 के रूह फरसा वाक़यात शुरू हो गए। गालिब तारीफगाह नहीं थे, लेकिन जो दिल्ली पे गुजरी वो अपने खतों में यूं रकम कर गए कि वो खत उस दौर का सबसे बड़ा आईना है। एक खत में यूं रकम दराज है, 5 लश्करों का हमला पैर दर पैर इस शहर पर हुआ। पहला लश्कर बागियों का था, उसमें इस शहर का एतबार लुटा, वक़ार लुटा। दूसरा लश्कर फिरंगियों का ऐसा आया जिसमें जान माल, मकान मकी, आसमान और ज़मीन और आसार और हस्ती सरासर लुट गए। तीसरा लश्कर भुखमरी का था जो हजारहा को भूखा मार गया। चौथा लश्कर हैजे का था, इसमें हजारहा आदमी पेट भरा मरा। पांचवा लश्कर तक का था। इस लश्कर ने अब तक इस शहर से कूच नहीं किया है। 1857 की आग ऐसी भड़की कि गालिब का सब कुछ हाथ सतर कर गई। किले की तनख्वाह गई, सरकारें अंग्रेजी की पेंशन गई, दरबारे अवध की मेहरबानियां गईं। बहुत से अंग्रेज मरे, कुछ दोस्त थे, यार थे, कुछ शागिर्द थे। हिंदुस्तानी सभी अजीज, दोस्त और माशूक सब के सब खाक में मिल गए। जुल्मत कदे में मेरे शबे गम का जोश है, एक शम्मा है दलील सहर सो खामोश है। देखो मुझे जो दी दे इबरत निगाह हो, मेरी सुनो जो गोशे नसीहत नयोश है। दागे फिराके सुबते शब की जली हुई, एक शम्मा रह गई थी सुबह भी खामोश है। आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, गालिब सरीर खामा नवाए सरोश है। गालिब सरीर खामा नवाए सरोश है। गालिब के पड़ोस में अगर महाराजा पटियाला के हकीम ना रहते होते तो गालिब ना कूचे के दूसरे लोग बचते। गालिब के जिंदा बचने में उनकी कोशिशों का दखल नहीं था, सिर्फ इत्तेफाक के बच गए। नादा हो जो कहते हो कि क्यों जीते हैं गालिब, किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और। गालिब के बहुत से दोस्त और शागिर्द अंग्रेज थे, उन पर जो गुजरी उसका जख्म भी उसी दिल पर तो था। और जो दिल्ली पे गुजरा, जो मुल्क पर और मुल्क के लोगों पर गुजरा, उसका जख्म भी उसी दिल पर तो था। तभी तो लिखा था, दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भरना आए क्यों। रोएंगे हम 1000 बार, कोई हमें सताए क्यों। दैर नहीं, हरम नहीं, दर नहीं, आस्था नहीं, बैठे हैं रह गुजर पे हम, कोई हमें उठाए क्यों। गालिबे खस्ता के बगैर कौन से काम बंद हैं। कि रोइए जार जार क्या कीजिए हाय हाय क्यों। रोइए जार जार क्या कीजिए हाय हाय क्यों। जब दिल्ली पर दोबारा अंग्रेज
काबिज हो गए तो एक दिन कुछ अंग्रेज सिपाही दीवार कूद कर गली कासिम जान में घुस आए और मिर्जा गालिब को जबरदस्ती पकड़ कर ले जाने लगे। मिर्जा गालिब ने कहा, भाई ये तो बताओ कि हमारा कसूर क्या है। सिपाहियों ने जवाब दिया कि हुकूमत को बागी मुसलमानों की तलाश है। मिर्जा गालिब यूं बोला हुए, तमाम उम्र में अगर एक दिन शराब न पी हो तो मैं काफिर हूँ, और अगर एक बार नमाज पढ़ी हो तो गुनहगार हूँ। फिर मैं नहीं जानता कि हुकूमत ने किस तरह मुझे बागी मुसलमानों में शुमार कर लिया। खैर, जब गालिब को अंग्रेज अफसर के सामने पेश किया गया तो उसने छूटते ही पूछा, वाह क्या तुम मुसलमान? गालिब ने कहा, जी मुसलमान हूँ लेकिन आधा। अफसर ने कहा, क्या मतलब? गालिब ने कहा, जी शराब पीता हूँ, सुअर नहीं खाता। ये सुनकर अंग्रेज अफसर मुस्कुरा दिया और गालिब को जिंदा छोड़ दिया। तो हाज़रीन, गालिब की शायरी अगर एक अजीम अदबी और तख्लीकी सरमाया है तो उनके खत उस तारीखी दौर का सबसे बड़ा आईना है। 1857 के पहले और बाद के दौर को समझने के लिए एक अच्छा जरिया है। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि जिस तरह ईमान एक तोहफा है जो अल्लाह ने अपने नेक बंदों को अता किया है, उसी तरह गालिब भी एक तोहफा है जो अल्लाह ने उर्दू बोलने वालों को दिया है। गालिब के खुतूत को पढ़ने और सुनने का सबसे बेहतर तरीका है कि आप ये महसूस करें कि आपको गालिब के सामने बैठने का मौका मिला है और हर खत जैसे आप ही के लिए लिखा गया है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप पर गालिब के बहुत से अनदेखे और अनसुने रंग आश्कार होंगे। गालिब के शागिर्द मीर मजरूह लिखते हैं कि मेरे उस्ताद का जो रंग सुखन है वो दुर्रे अदन है, जो बात है वो मौज़ाए करामात है। ये नस्र की रंगीनी, ये नज़्म की शीरीनी, ये गज़ल की फसाहत, ये कसीदे की मतानत, ये लफ्ज़ों की महबूबी, ये तरकीब की खुश उसलूबी, ये जिद्दत मानी, ये सलासत इबारत कहीं देखी न सुनी। ये सतरे हैं कि मोती की लड़ियाँ हैं, ये बातें हैं कि मिस्री की डलियाँ हैं। गुफ्तार अब्रे बहार को तिलिस्म कहूँ, जादू कहूँ, सहर कहूँ, हैरान हूँ कि क्या कहूँ। मीर मेहदी मजरूह ने ही दूसरे शागिर्दों की मदद से गालिब के खत छापे थे। एक खत का नमूना देखिए, क्या अंदाज़े बयां, क्या रवानी है, क्या गुलफशानी है। लिखते हैं, आओ मियां सैयद ज़ादा, दिल्ली के आशिक़े दिलदादा, ढहे हुए उर्दू बाजार के रहने वाले, हसद से लखनऊ को बुरा कहने वाले, ना दिल में मेहरो आज़रम, ना आंख में हया शर्म। निजामुद्दीन ममनून कहाँ, ज़ौक़ कहाँ, मोमिन खां कहाँ। एक आज़ूदा सो खामोश, दूसरा गालिब वो खुद बेखुदो मदहोश। ना सुखन वली रही ना सुखन दानी, किस बिरते पर तित्ता पानी। हाय दिल्ली बाय दिल्ली, भाड़ में जाए दिल्ली। मियाँ क्या पूछते हो, क्या लिखूं, दिल्ली क्या हुआ करती थी। दिल्ली की हस्ती मुनहसिर कई हंगामों पर हुआ करती थी। किला, चांदनी चौक, हर रोज बाजार जामा मस्जिद का, हर हफ्ते सैर जमुना के पुल की, हर साल मेला फूल वालों का। ये बातें अब कहाँ, फिर दिल्ली कहाँ और शहर कहाँ। हाँ, कलमुरे हिंद में कोई शहर इस नाम का जरूर था। मिर्जा गालिब 1857 की दास्तान कुछ यूं सुनाते हैं कि लफ्जों से तबाहियों का एक एक मंजर दिखा देते हैं। लिखते हैं कि कुछ कुएं बंद हो गए, कुछ खाली हो गए। मैं कल काफी चलकर पानी की तलाश में गया था। जामा मस्जिद से लेकर राजघाट दरवाजे तक एक लकोदक सहरा है। मकान नहीं, बस ईंटों के ढेर हैं। ईंटें उठ जाएं तो हू का आलम हो जाए। मिर्जा गौहर के बागीचे के इस तरह को कई बास नशे था, अब वो बागीचा के बराबर हो गया। यहाँ तक कि राजघाट का दरवाजा बंद हो गया। फसील के कंगूरे बच रहे हैं, बाकी सब मिट गया। खुद काले मियाँ साहब मफूर का घर इस तरह तबाह हुआ कि कुछ ना बचा। सोने का ताज, पश्मीने का बाल बाकी ना रहा। शेख कलीमुल्लाह जहानाबादी का मकबरा उजड़ गया।
وہاں ایک اچھے گاؤں کی آبادی تھی اور اب صرف ایک جنگل ہے اور میدان میں سوا قبر کی کچھ باقی نہیں۔ وہاں کے رہنے والے اگر کسی طرح گولی سے بچے ہوں گے تو خدا ہی جانتا ہوگا کہ کہاں ہوں گے۔ کوئی امید بڑھ نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ ہم وہاں ہیں جہاں سے ہم کو بھی کچھ ہماری خبر نہیں آتی۔ مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی۔ تو بعد کے دور میں رامپور کے نواب کلب علی خان مرزا غالب کی مدد کرتے رہتے تھے۔ تو ایک بار وہ نواب گورنر سے ملنے بریلی گئے، مرزا غالب بھی ساتھ ساتھ تھے۔ وہاں سے نواب صاحب کو رامپور جانا تھا اور مرزا غالب کو دلی واپس آنا تھا۔ چلتے وقت نواب صاحب نے مرزا غالب سے کہا، مرزا الوداع، تم کو خدا کے سپرد کیا۔ مرزا غالب نے جھٹ سے کہا، بھائی خدا نے تو مجھے آپ کے سپرد کیا تھا اور اب آپ الٹا مجھے خدا کے سپرد کرتے جا رہے ہیں۔ اجی خدا کو کچھ کرنا ہوتا تو وہ مجھے آپ کے سپرد ہی کیوں کرتا؟ خدا کے ساتھ ان کا جو ایک تجزیہ سا رشتہ تھا، اس کا خود انہیں بھی احساس تھا، تبھی تو لکھا تھا، آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ غالب کہا کرتے تھے کہ سوائے شہرت خوش کے فن کا کچھ پھل نہ پایا، مرحبا مرحبا کا شور کان فرسا ہوا، خیر ستائش کا حق ستائش سے ادا ہوا، مبالغہ نہ سمجھو، میں ایک قالب بے روح ہوں، صبح کو ٹھنڈائی، قریب دوپہر کی روٹی کباب اور شام کو شراب، ان میں سے اگر ایک چیز بھی اپنے وقت پر نہ ملی تو سمجھو میں مر گیا۔ واللہ میں لم یلد ولم یولد ہوں، ہزار آدمی کا ماتمدار ہوں، آپ غم زدہ اور آپ غم گزار ہوں، مرنا سر پر کھڑا ہے، پاک بے رکاب ہوں، ہر وقت بس ایک فکر سامنے چلی آتی ہے کہ زندہ کیوں کر رہوں، آدمی ہوں، دیو نہیں، بھوت نہیں، ان رنجوں کا تحمل کیوں کر کروں، نہ مقبول ہوں، نہ مردود ہوں، نہ بے گناہ ہوں، نہ گنہگار ہوں۔ ابہام کی تصویر گری لگتا ہے، غالب کا ہر شعر وہی لگتا ہے، کرتا ہے جب اسرار تصوف کے بیان، یہ رند خرابات وری لگتا ہے۔ تو آخر کے دور میں جب مرزا غالب کافی بیمار تھے تو اس وقت ان کے شاگرد میر مجروح غالب کی عیادت کو آئے اور مرزا غالب کے پیر دابنے لگے۔ مرزا نے کہا، بھائی تو سیدزادہ ہے، مجھے کیوں گنہگار کرتا ہے؟ مرزا غالب نے جواب دیا، اگر آپ کو میر مہدی مجروح نے جواب دیا، بھئی اگر آپ کو میرا اتنا ہی خیال ہے تو مجھے مزدور سمجھ لیجیے، مجھے مزدوری دے دیجیے گا۔ غالب نے کہا، ہاں یہ ٹھیک ہے۔ جب میر مہدی بہت دیر تک پیر دابتے رہے تو مرزا غالب سے کہنے لگے، دائی اب میرے پیسے دیجیے اور حساب برابر کیجیے۔ مرزا غالب نے کہا، بھئی پیسے کیسے؟ تم نے میرے پیر دابے، میں نے تمہارے پیسے دابے، حساب برابر ہے۔ میں رنگ فکر جوان کیا کہنا، یہ چاشنی لطف زبان کیا کہنا، ہے اور بھی دنیا میں شاعر بہت اچھے، غالب تیرا انداز بیان کیا کہنا، غالب تیرا انداز بیان کیا کہنا۔ تو آخری دور کے ایک خط میں لکھا کہ دریا سارا تیر چکا ہوں، ساحل پاس ہے، 2 ہاتھ کی دوری ہے، اب بیڑا پار ہے، ہو چکی غالب بلائیں سب تمام، ایک مرگے ناگہانی اور ہے، شاید زندہ ہوں تندرست ہوں لیکن ناتواں ہوں سست ہوں، حواس کھو بیٹھا حافظے کو رو بیٹھا، اگر اٹھتا ہوں تو اتنی دیر میں اٹھتا ہوں کہ جتنی دیر میں قد آدم دیوار اٹھے۔ کمزوری کا یہ حال ہے کہ اگر دونوں ہاتھ ٹیک کر چارپایا بنا کر اٹھتا ہوں تو پنڈلیاں لرزتی ہیں، ذوف، سستی، کاہلی، گرانی کا ساتھ ہے، رکاب میں پاؤں ہے، باغ پر ہاتھ ہے، بڑا سفر دور و دراز درپیش ہے، زیادہ راہ موجود نہیں، خالی ہاتھ جاتا ہوں، خالی ہاتھ جاتا ہوں، خالی ہاتھ جاتا ہوں۔ رہیے اب ایسی جگہ چل کر
जहां कोई ना हो, हम सुखन कोई न हो और हम ज़बां कोई न हो, बेदरो दीवार सा एक घर बनाना चाहिए, कोई हमसाया न हो और हम ज़बां कोई न हो, पड़िए गर बीमार तो कोई ना हो तीमारदार, और अगर मर जाइए तो नोहा खां कोई न हो, और अगर मर जाइए तो नोहा खां कोई ना हो। तो हाज़रीन, आज से ठीक 150 साल पहले मिर्ज़ा गालिब इस जहानी फानी से कूच कर गए। जाते जाते मैं कदे वीरान कर गए, सुमो सागर उदास कर गए। बकौल फैज वो क्या गए कि रूठ गए थे उर्दू के बहार की। लेकिन जाते जाते अपने कलाम में जो जादू वो रचा गए, जो तिलिस्मी खजाने वो सजा गए, आज तक एक दुनिया उसके असर में है, सहर में है, गिरफ्त में है। लेकिन ऐसे लोगों की भी कमी नहीं जो गालिब से हमेशा चलते रहे, और कुछ तो ऐसे भी हैं जो आज तक खिलाफ हैं। ये वो लोग हैं जो गालिब के शेर सुनकर सर खुजाते हैं, एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं, लाइब्रेरियों के चक्कर लगा आते हैं, कलाबाजियां खाते हैं, फिर भी कुछ समझ नहीं पाते हैं, तो इंतकामन नाकिदे गालिब बन जाते हैं। तो चलते चलते एक ऐसे ही नाकिदे गालिब का किस्सा बाज़बान फिगार हम आपको सुनाते हैं। ये नजर नहीं पीएचडी की थीसिस समझिए, ये शायरी नहीं इंडियत का लुत्फ लीजिए, तंज देखिए और तंज की धार देखिए, और जनाब तंज की बारीक चिरमन में छुपी दर्द खुराफात भी देखिए। तो फिगार कहते हैं, कल एक नाकिदे गालिब ने मुझसे ये पूछा कि कदर गालिब मरहूम का सबब क्या है। मुझे बताओ कि दीवाने हजरत गालिब कलाम पाक है, इंजील है कि गीता है। सुना है उसी शहर में एक और साहब है, कलाम उनका भी गालिब से मिलता जुलता है। तो फिर ये गालिब मरहूम की ही बरसी क्यों? मुझे बताओ कि उनमें खुसूसियत क्या है। ना साख का है कहीं तस्वीरा, ना मोमिन का, ना जिक्र अमीर कहीं है, ना यौम सौदा है। ये फैज़ो जोशो फिराक कुछ भी कहें, मेरी नजर में तो गालिब से ज़ौक़ ऊंचा है। मुझे तो मीर तकी मीर से है एक लगाओ कि मीर कुछ भी सही शायरी तो करता है। ये नक़ल आई है गालिब की पार्टी बंदी, क्या सारे जहां में उसी का चर्चा है। कहाँ के ऐसे बड़े आर्टिस्ट है गालिब, ये चंद अहले अदब का प्रोपेगेंडा है। अना ने मार दिया वरना शायर अच्छा था, नतीजा ये कि जो कुछ है उसका आधा है। कभी महबे हसीनों से धौल धब्बा में, तो कभी किसी का वो सोते में बोसा लेता है। जो कह रहे हैं कि गालिब है फलसफी शायर, मुझे बताएं कि बोसे में फलसफा क्या है। जहाँ रकम की तवक्को हुई कसीदा कहा, तुम ही कहो ये मयारे शायरी क्या है। शराब जाम में है और जाम हाथों में, ये रिंदे बलानोश फिर भी प्यासा है। जो शायरी हो तजम्मुल हुसैन खान के लिए वो एक तरह की खुशामद है, शायरी क्या है। जो कहते हैं सुना है कि वो सूफी भी था, वली भी था, अब इसके बाद तो बस पैगंबरी का दर्जा है। इतनी शिकायतें सुनने के बाद फिगार ने सोचा कि भाई मुझे भी कुछ कहना चाहिए। चुनाचे बदिक्कत तमाम फरमाते हैं, सुनी जो मैंने ये तनकीद तो समझ ना सका कि इस गरीब को गालिब से दुश्मनी क्या है। समझ गया कि ये बकवास बेसबब तो नहीं, दिमाग का पुर्जा जरूर ढीला है। बड़ी जो बात तो फिर मैंने उसको समझाया कि अदब में हजरते गालिब का मर्तबा क्या है। बताया उसको कि वो जिंदगी का है शायर, बहुत करीब से दुनिया को उसने देखा है। अजब तजाद की हामिल है उसकी शख्सियत, अजीब शख्स है बर्बाद हो के हंसता है। जो उसको रोकना चाहो तो और तेज बहे, अजीब मौजे रवा है, अजीब दरिया है। बस एक लफ्ज के पर्दे में दास्तान कहना, ये फिक्र व फन की बुलंदी उसी का हिस्सा है। वो क्यों ना मशहूर वो आज पूरी दुनिया में कि उसकी फिक्र का मौजू पूरी दुनिया है। पहुंच गया है वो उस मंजिले तफक्कुर पर जहां दिमाग भी दिल की तरह धड़कता है। कभी तो उसका कोई शेर सादा और रंगी रुखे बशर की तरह कैफियत बदलता है। ये हमने माना कि कुछ खामियां भी थी उसमें, वो खामियां नहीं रखता, ये किसका दावा है।
وہ آدمی تھا، خطا آدمی کی ہے فطرت، یہ کیوں کہیں کہ وہ انسان نہیں فرشتہ ہے؟ کبھی ولی کبھی وارث کبھی خراباتی، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے۔ اگر یہ سچ ہے کہ الفاظ روح رکھتے ہیں تو یہ بھی سچ ہے کہ وہ الفاظ کا مسیحا ہے۔ ہزار لوگوں نے چاہا کہ اس کے ساتھ چلیں، مگر وہ پہلے بھی تنہا تھا، اب بھی تنہا ہے۔ سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ چلے گئے جنہوں نے اس داستان کو لکھا ہے، ڈائریکٹ کیا ہے، اسٹیج کو لانا چاہوں گا۔ بہت بہت شکریہ حاضرین آپ کی حوصلہ افزائی کا، آپ نے ہمیں موقع دیا آپ کے سامنے اپنی پیشکش۔ بہت شکریہ، آپ کی یہ بات آپ سے آ رہی ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت ہی اچھی بیان۔ ایک جیتی جاگتی کہانی کو داستان میں منتقل کرنا یہ آسان کام نہیں تھا۔ غالب کے اپنے الفاظ میں ان کی داستانیں مرتب کی جا چکی ہیں۔ ایک تو نثار احمد فاروقی نے غالب کی آپ بیتی ان کے خطوط کی مدد سے مرتب کی تھی، اور ابھی حال میں لاہور کے میں ایک بزرگ سے میری ملاقات تھی، 2 مہینے پہلے میں گیا تھا وہاں، جو وہاں کے بہت مشہور تاجر ہیں اور جنہوں نے اپنی زندگی غالب کے لیے وقف کر رکھی ہے۔ انہوں نے 3 جلدوں میں غالب بزبان غالب اس نام سے ایک مجموعہ مرتب کیا ہے۔ 3 جلدیں ہیں اس کی اور وہ بہت غیر معمولی ہے۔ غالب کے بارے میں میرے ایک دوست تھے مرحوم، جو رہنے والے تو علی گڑھ کے تھے، علی گڑھ میں ان کے والد فلسفہ پڑھایا کرتے تھے، پاکستان چلے گئے تھے۔ صلاح الدین محمود بہت مارکے کے شاعر، غیر معمولی، ان کی شاعری میں وہی انوکھا پن تھا جو سوامی ناتھن کی تصویروں میں ہوتا ہے، بہت ہی دھندلی دھندلی سی، بہت ہی مبہم، اور ان کے معنی بڑی دیر میں سمجھ میں آتے ہیں۔ تو صلاح الدین محمود نے ایک موقع پر یہ کہا، 2 جملے ان کے بہت یہاں مجھے اس وقت یاد آئے۔ ایک جملہ تو متعلق ہے آج کی شام سے، دوسرا غیر متعلق ہے۔ غیر متعلق جملہ پہلے آپ کو سنا دوں۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ میرا اسلام MS سبا لکشمی کی آواز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا ہے، اور ان کے بڑے دیوانے تھے۔ لیکن دوسری بات جو انہوں نے بہت اچھی کہی تھی وہ یہ کہی تھی کہ اردو کی سب سے اچھی نظم اور سب سے اچھی نثر لکھنے کی ذمہ داری خدا نے ایک ہی دکھیاری روح کے سپرد کی تھی، اور وہ دکھیاری روح غالب کی تھی۔ یعنی غالب کے اپنے الفاظ جس طرح کی وہ نثر لکھتے تھے، اور جس طرح مجھے بہت دنوں سے میں ظاہر ہے کہ ایک طریقے سے ان کے ٹیلنٹ کا تعاقب کر رہا ہوں، سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، دیکھتا ہوں۔ ایک آدھ بار میں ان کی کہانی سنی۔ دانش اقبال صاحب میرے پرانے دوست ہیں اور ایک طریقے سے ہمکار بھی ہیں جامعہ ملیہ میں پروفیسر کی حیثیت سے، تو ظاہر ہے کہ بڑی غیر معمولی صلاحیت کے مالک ہیں یہ، اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ بہت کہنا چاہیے کہ اچھا سنجوگ ہے کہ آپ کی تحریر اور فوزیہ نے یہاں اور فیروز نے یہاں پیش کرنے کی کوشش کی۔ بہرحال آپ لوگوں نے یہاں آ کے اکیڈمی کی عزت بڑھائی۔ ہماری ایک اچھی شام زندگی میں کہاں ملتی ہیں ایسی شامیں، اور خاص طور پر اس وقت جو ماحول ہمارے چاروں طرف پھیلا ہوا ہے اس میں تو واقعہ یہ ہے کہ لگتا ہے کہ شامیں ہمیں خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ اداس کرنے کے لیے ہیں۔ لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ چلیے، بہرحال آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ، اور میں خاص طور پر اس ادارے کے خادم کی حیثیت سے دانش اقبال صاحب کا، فوزیہ صاحبہ کا اور فیروز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں
کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے اور ہماری شام کو کچھ معنی آپ نے ادا کیے. ایک ایسی فضا میں جب چاروں طرف محملیت کا دورہ ہے اور واقعی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا یہ دنیا اسی لیے بنائی گئی تھی، یہ شہر اسی لیے آباد ہوا تھا کہ وہاں آج کی جیسی شامیں ہوں. کہیں گولیاں چل رہی ہیں، کہیں لوگ ختم ہو رہے ہیں، کہیں نفرتیں ہیں، کہیں غصے ہیں، کہیں کچھ ہے، کہیں کچھ ہے. سوچئے غالب نے 1857 کا اشوک کس عالم میں انہوں نے زندگی گزار دی. بچے پیدا ہوئے، 6-7 اولادیں ہوئیں، کوئی زندہ نہیں بچا ہے. زندگی میں روزی روٹی کا کوئی معقول وسیلہ میسر نہیں آیا. لال قلعے میں جہاں زاغ و زغن نے کوہرام مچا رکھا تھا، وہاں غالب اپنے آپ کو بہت دنوں تک اجنبی محسوس کرتے رہے. کتنا لمبا اس زمانے میں سفر کیا کر رکھتے گئے محض اپنی پینشن کی بحالی کے لیے. اور اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں کہ پھر بھی نہ ان کی شام خراب ہوئی نہ ان کی زندگی. ہمارا یہ حال ہے کہ ہماری زندگیاں بھی سب داؤں پر لگی ہوئی ہیں اور ہماری شام بھی خراب ہو گئی. بہرحال اس وقت مجھے خوشی یہ ہے کہ یہاں غالب اکیڈمی میں آپ سب کی آمد نے ایک جزیرے میں ہم کو پہنچا دیا تھا، اور وہاں ہم نے جس طریقے کے ساتھ یہ پورا پروگرام ان دو ہمارے نوجوان دوستوں نے پیش کیا وہ واقعی بہت غیر معمولی. میں ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. دانش اقبال صاحب، بہت بہت شکریہ، دلی شکریہ.